السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا مختصر درس جنت الفردوس میں محل بنانے سے متعلق ہے. یعنی جنت الفردوس میں محل بنانے کا یہ عمل کرنے کا کیا مطلب ہے کہ بھئی جنت الفردوس میں جاؤ گے تو یہ محل ملے گا نا, اور عمل کیا ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ جو صبح کی نماز جماعت سے ادا کرے پھر وہیں بیٹھا رہے اور طلوع آفتاب تک اللہ عز و جل کے ذکر میں مشغول رہے تو اللہ عز و جل اس کے لیے سب سے اعلیٰ جنت یعنی جنت الفردوس میں محل بنائے گا. اور بعض روایات میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ 70 محل بنائے گا اور ہر محل میں سونے اور چاندی کے 70 دروازے ہوں گے. ان روایات کو, ان تفصیلات کو جس کتاب میں ذکر کیا گیا ہے اس کا نام ہے قرۃ العیون و مفرح القلب المحزون. اور آپ کو پچھلے کئی دنوں سے میں اس کتاب کا درس دے رہا ہوں جو فقی ابو اللیث نصر بن محمد سمرقندی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. تو اس میں جہاں پر وہ ذکر کرتے ہیں کہ بے نمازیوں پر کیا کیا وعید کا معاملہ ہے, وہاں پر یہ بھی ذکر کرتے ہیں کہ وہ لوگ جو یہ خاص اہتمام کرتے ہیں تو اللہ عز و جل انہیں خاص انعام سے نوازتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے کہ جو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اللہ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں, قرآن پڑھیں, کوئی اور ذکر کریں یہاں تک کہ سورج طلوع ہو جائے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے, دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. آپ کو ریمائنڈ کراتا چلوں کہ سید سعد قادری انگلش چینل ایک ہے, اور اسی طرح میں نے ابھی ریسنٹلی سید سعد قادری قرآن ریسیٹیشن کا چینل بھی لانچ کیا ہے. تو ان دونوں چینلز کو وزٹ کرنا, انہیں سبسکرائب کرنا, ان میں ویڈیوز دیکھنا نہ بھولیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.